امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں ایک شخص آیا اور کہنے لگا، اے نواسہ رسول، آپ کے چاہنے والے کچھ لوگ گناہ بھی کرتے ہیں اور اس کے بعد خدا کے رحم و کرم کے امیدوار بھی ہیں۔ تو بس یہ کہنا تھا کہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، ایسے لوگ جھوٹے ہیں اور قتل ہمارے چاہنے والے نہیں، بلکہ ایسے لوگ خواہشات کے اسیر ہیں، کیونکہ جس کو کسی چیز کی خواہش ہوتی ہے وہ اس کو پانے کی فکر کرتا ہے، اور جس چیز سے خوف زدہ رہتا ہے اس سے دوری اختیار کر لیتا ہے۔ تمام مومنین سے گزارش ہے کہ احادیث معصومین کا سلسلہ جاری رکھنے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔